अस्सलाम वालेकुम। चौथे हिस्से के साथ हाज़िर हैं। मैंने तीसरे हिस्से का अख्ताताम इस बात पे किया था कि वो जो बुज़ुर्ग जिन्होंने मुझसे हाथ मिलाया था कि मस्जिद में, वो एतकाफ़ के बाद मेरे साथ आ गए थे। बाज़ लोगों ने उससे ये समझा कि वो जिस तरह अमूमन लोगों के ऊपर जिन सवार हो जाते हैं, उनके अंदर हलूल कर जाते हैं, मेरे साथ ऐसा कोई मामला है जनाब, ऐसा हरगिज़ कोई मामला नहीं है। बात यह है कि वो मेरे साथ हैं, और इस बात का इदराक मुझे कैसे हुआ है ये मैं आपको एक वाक़या सुनाऊँगा, बड़ा दिलचस्प बाद में उससे लिंक है ये वाक़या, तो इसको अभी यहाँ रहने देते हैं। बस सिर्फ हुआ ये था कि जो दरी मैं इस्तेमाल करता था एतकाफ़ में, वो मेरे बड़े भाई चूँकि मुझे लेने आए थे, 5-6 मिनट की मसाफ़त हमारा घर था मस्जिद से, वो उन्होंने अपने कंधे पे रखी हुई थी। हम पैदल आ रहे थे, तो थोड़ी देर बाद ही उनको ऐसा महसूस हुआ कि हज़ारों टन वज़न उनकी कंधे पे मौजूद है। तो उन्होंने वो दरी जो है वो फेंक दी और अपना कंधा पकड़ के बैठ गए। हमने कहा क्या हो गया भाई? तो उन्होंने बताया कि भाई ये बहुत वज़नी है। फिर हमारे एक दोस्त है जो इन मामलात को जानते थे, मोहम्मद जहांगीर, उनसे हमने ज़िक्र किया तो उन्होंने बताया कि अच्छा हुआ तुम वो दरी वहाँ फेंक दी तुमने, अगर वो साथ ले आते तो वो तुम्हारे साथ आ जाता। तो मामला ये है कि वो अभी भी साथ कैसे है ये मैं बाद में बताऊंगा। अच्छा, जब मैंने पहली वीडियो डाली तो कुछ लोगों ने कहा कि थोड़ी सी तशनगी रह गई, आप इनके बारे में हमें और भी कुछ बताइए कि किस तरह के होते हैं और ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कैसे पहुँचते हैं। तो मैं ये बताता चलूँ कि जन्नात जो हैं वो इनकी पसंदीदा जगहें होती हैं, ख़ास तौर पर फ्लैट्स की बालकोनी, आपके जो जीना होता है, छत होती है, वो कमरे जहाँ पे लाइट नहीं जलती हैं, तो घरों की बात है। और जो दफातर होते हैं वो इनकी लिए बहुत आसान इनकी अमाजगाह है। उसकी वजह यह है कि रात में वहाँ पे खूब अंधेरा होता है, ना आदम की ज़ात। तो ये अमूमन उनके वहाँ पे जन्नात के बहुत बड़े बड़ी आबादियाँ वहाँ रात में अब होती हैं। अच्छा, ये बाकायदा इंसानों की तरह ही रहते हैं, खाने पकाते हैं, दिन में नाश्ते बनाते हैं, तो उनकी खुशबुएँ भी अक्सर लोग महसूस करते हैं। अक्सर लोग आपको ये भी शिकायत करते हुए मिलेंगे कि जी उनको कोई हेवला नज़र आता है, कोई पीछे ऐसा लगता है कोई खड़ा हुआ है, बिल्कुल पलट के देखते हैं तो कोई नहीं होता। छत पे आवाज़ें आती हैं चलने की, या फिर बालकोनी से किसी के हंसने की आवाज़ आती है, या ख़वातीन के धीमे लहजे में बातें करने की आवाज़ें आती हैं। तो ये सब बिल्कुल हकीकत है, ये जन्नत ही की वजह से होता है। अच्छा, मैंने जो गुलशन इकबाल के फ़्लैट का ज़िक्र किया था, उस फ्लैट के बारे में भी ये था कि जी वो जो वहाँ पे दो बच्चियाँ थीं, उनकी उनकी जो दोस्ती थी वो जिनकी बेटी से थी, जिनका नाम शामरूख था, जो कि मुसलमान था। और वो बालकोनी में उनकी वालदा के मुताबिक वो जाती थी तो वापस आने का नाम नहीं लेती थी, और वो कहती थी जी हमें बड़ा मज़ा आता है उसके साथ खेलने में। और शाहरुख ने उनको ये भी बताया था, शाहरुख मुसलमान था, तो उसने बताया था कि वहाँ पे जो बालकोनी है उस पर ईसाई जिन्नात का कब्ज़ा है, और ये तुम्हारी बेटियों को नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो उन्होंने फिर वो एक कामिल को बुलाया और उसने फिर वजीफ़ा किया और उनको बड़ी मुश्किल से तैयार किया वहाँ से जाने पे, लेकिन उसने ये भी बताया कि ये वापस आ सकते हैं, जैसे ये ज़मीन की खुशबू सूंघते हुए आते हैं। अच्छा, एक चीज़ और ये मैं बताता चलूँ कि इनको हड्डी कोयला तो इनकी पसंदीदा खुराक है ही। इनको मिठाई भी जो है बहुत ज़्यादा पसंद होती है। बाद लोग इनको चेक करने के लिए कि जी घर में जन्नत है या नहीं है, तो आप मिठाई का डब्बा रख के देखते हैं, या चीनी जो होती है अगर सुबह कम मिकदार में आपको मिले तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे इनकी मौजूदगी है और काफ़ी तादाद में मौजूद है, और वो अपनी प्रेजेंस शो कर रहे हैं। उसके अलावा ये है कि मुझसे बाज़ दोस्तों ने कहा कि जी आपने कहा था कि जिन छोटे कद के होते हैं ये बड़े कद के भी होते हैं। बिल्कुल, ये बड़े कद के भी होते हैं, दराज कद भी होते हैं, और ये जैसी जैसी आबादियों में होते हैं उसी हिसाब से अमूमन होते हैं। और कराची यूनिवर्सिटी के जो क़ुर्ब जवार में या सफारी पार्क के आसपास हैं जन्नात, वो बेसिकली छोटे कद के हैं। और इस फ्लैट में भी वो जो जिन था शामरूख, वो भी छोटे कद का ही था। अच्छा, जन्नत को काबू कैसे किया जाता है ये बड़ा मुश्किल मरहला है, लेकिन कुछ वज़ाइफ हैं इसमें। एक आध वजीफ़ा मुझे भी पता है लेकिन मैं बताऊंगा नहीं, और आपको ताकीद करूंगा कि जी कोशिश करें कि इन मामलात में ना पड़े। ना बताने का सबब ये है कि इसके नुकसानात बहुत हैं, यानी ये आपको भी नुकसान पहुंचाते हैं ज़ाती तौर पर जब आप उनको काबू करना, एक तो आसान नहीं है। दूसरा ये कि आपके बच्चों में बीमारियां, घर वाले बीमार रहने लगते हैं और बाज़ औक़ात ये मौत भी वाक़ हो जाती है। मैं जिन साहब का ज़िक्र करने जा रहा हूँ, उनकी किताब मैंने पढ़ी थी, उनके 4 बच्चे इस चक्कर में मारे गए थे। उनके पास तकरीबन 250 जन्नात उनके काबू में थे। उन्होंने जो आखिरी जिनको काबू किया था, कैसे किया था अभी बताता हूँ, लेकिन इनको काबू करने के लिए दो बुनियादी शराइत हैं। नंबर वन तो ये है, पहली शर्त ये है कि जी आप वो लिबास नहीं, कोई भी सिला हुआ लिबास नहीं पहन सकते इस वजीफ़े के दौरान। ये 40 दिन का 21 दिन का वजीफ़ा होता है अमूमन। और आप लिबास अगर सिला हुआ नहीं पहनेंगे तो कैसा पहनेंगे, तो मिसाल देता चलूँ, जिस तरह एहराम होता है या कफन होता है, इस तरह का लिबास आप ज़ेबतन कर सकते हैं।
دوسرا، آپ کوئی پکی ہوئی چیز نہیں کھا سکتے، یعنی آگ پہ پکی ہوئی چیز نہیں کھا سکتے، جو چیز آگ پہ پکائی گئی ہو اس کا استعمال آپ نہیں کر سکتے۔ اس دوران آپ کھیرا، ککڑی، گاجر وغیرہ یا جو سبزیاں بغیر پکائے کھائی جا سکتی ہیں وہ کھا سکتے ہیں، یا پھل وغیرہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، انہوں نے بتایا کہ جی جو آخری جنہوں نے قابو کیا وہ ایک اندھا کنویں کا انہوں نے انتخاب کیا، اور اس میں 40 دن کا وظیفہ تھا ان کا۔ اچھا، ایک اس کے اندر بہت ضروری شرط اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کے پیچھے بیک اپ ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ یعنی آپ کا کوئی استاد یا کوئی جو اس علم کو جانتا ہو، اس لیے کہ تاکہ یہ اتنی آسانی سے قابو میں نہیں آتے، یہ کوئی نہ کوئی فریب یا کوئی مکر کرتے ہیں آپ کے ساتھ۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ جی میں اس اندھے کنویں میں حصار کھینچ کے بیٹھا ہوا تھا، اور میں نے احرام ٹائپ کا کپڑا لپیٹا ہوا تھا اپنے جسم پہ، اور میں 6-7 دن تو ایسے ہی گزر گیا، اور 7ویں دن سے یہ ظاہر ہونا شروع ہوئے۔ کبھی یہ کتے کی صورت میں آتے تھے، کبھی سانپ کی صورت میں آتے تھے، کبھی کوئی بھیڑیا جست مارتا تھا میرے اوپر کہ میں کسی طرح ڈر کے یا خوفزدہ ہو کے حصار سے باہر نکل آؤں یا پیچھے گر جاؤں حصار سے، اور یہ مجھے قتل کر دیں۔ لیکن کہہ رہے میں سب چیزیں برداشت کرتا گیا۔ کبھی یہ لڑکی کی صورت میں آتے تھے، انتہائی خوبصورت، اور باہر آپ کو اشارہ کر کے بلانے کی کوشش کرتے تھے۔ ان سب سے بچتے بچتے کہنے لگے جب آخری دن جو تھا اور میرے 3 یا 4 دانے رہ گئے تھے وظیفے کے، تو یہ انتہائی بہت بڑے ایک اژدہے کی صورت میں آیا، اور اس نے حصار کے باہر اپنا منہ کھول کے میرے پر آگ پھینکنا شروع کی، اور مجھے لگا کہ میرا چہرہ اس سے بس جل کے بھسم ہو جائے گا، کہ پیچھے سے میرے استاد جو میرے ساتھ موجود تھے ان کی آواز آئی، انہوں نے کہا کہ اس کے مکر اور فریب میں آنا، صرف 3 دانے رہ گئے، تم پڑھو۔ میں نے 3 دانے جب پڑھے تو میرے سامنے ظاہر ہو گیا، اور 2000 سال اس کی عمر تھی، اتنی بڑی داڑھی تھی اس کی سفید، اور وہ جھوم رہا تھا نیچے بیٹھا ہوا، اور اس نے پوچھا کہ کیا چاہتے ہو، اور تم نے کیوں مجھے قابو کیا ہے؟ مختلف باتیں کرتے رہتے ہیں، بہانے بناتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، ایون اپنی جنس تک یہ صحیح نہیں بتاتے، ان کو انسان سے ازلی بیر رہتا ہے کہ آپ اس کو قابو نہ کر سکیں۔ بہرحال انہوں نے اس کو قابو تو کر لیا تھا۔ اس نے اچھا شرائط تکتے ہیں، باقاعدہ ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ اگر تم یہ کرو گے تو مجھے آزاد کرنا پڑے گا، یہ کہ تم یہ نہیں کرو گے، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو انہوں نے ایک شرط اس نے جن نے یہ رکھی کہ تم لہسن نہیں کھاؤ گے، وہ کھانا نہیں کھاؤ گے جس میں لہسن کا استعمال ہو۔ تو کہنے لگے، مجھے بہت آسان شرط لگی اور میں نے فوراً مان لیا، حالانکہ میرے استاد نے اوپر سے کہا کہ مشکل ہو جائے گی تمہارے لیے، لیکن میں نے کہا نہیں نہیں میں کر لوں گا۔ میں نے گھر پہ تو اپنی بیوی کو تاکید کر دی کہ تم کسی میرے کھانے میں کبھی لہسن استعمال مت کرنا، لیکن میں گاؤں میں گیا ہوا تھا، کسی یہی معاملہ تھا جنات وغیرہ کا اتارنے کے لیے، تو وہاں پہ جو مجھے کھانا پیش کیا گیا، میں نے پوچھا اس میں لہسن تو نہیں ہے؟ اس کی بیوی نے اندر سے جھوٹ بول دیا کہ اس میں لہسن نہیں ہے، ورنہ اس کو دوبارہ پکانا پڑتا، اور میں نے دوسرا نوالا ہی اس کا کھایا تھا کہ ایک دم سے کسی نے میرا ٹیٹوا ایسے پکڑ لیا اور میرے منہ سے جھاگ نکلنے لگے، سانس رکنے لگا، اور وہ ظاہر ہو گیا جن، اور اس نے کہا کہ جی تم سے معاہدہ ہوا تھا اور تم نے معاہدے کی خلاف ورزی کی، لہٰذا مجھے آزاد کرو۔ تو کہنے لگے مجھے وہ آزاد کرنا پڑا اس کو۔ اچھا، وہ ایک چیز اور یاد رکھیے کہ جنات جو ہوتے ہیں ان کو نہ علم الغیب ہوتا ہے، نہ ان کے پاس نوٹ چھاپنے کی مشینیں ہوتی ہیں، نہ بہت ساری دولت ہوتی ہے۔ علم الغیب صرف اللہ کی ذات کو ہے، اور اس کے یہ جو جنات آپ کو صرف وہ چیز بتا سکتے ہیں جو چیز بیت چکی ہے۔ مثال کے طور پہ جب آپ کسی عامل وغیرہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ اکثر آپ کو دیکھا ہوگا کہ آپ انٹر ہوتے ہیں، تو انٹر ہوتے ہی آپ کا نام لے گا، جی ریحان صاحب کیا حال ہیں آپ کے، کیسے ہیں، HDFC کیسا جا رہا ہے، دیگر دوستوں کے کیا حال ہیں، فلاں کیسا۔ آپ حیران رہ جائیں گے، یار اس کو میرے بارے میں اتنی معلومات کیسے، میں تو اس سے پہلی بار ملا ہوں۔ لیکن اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو اس کا موکل ہوتا ہے وہ اسے بتا دیتا ہے آپ کے آنے سے پہلے ہی آپ کے بارے میں۔ اچھا، باقی یہ کہ آپ نے پرانے زمانے میں کہانیاں سنی ہوں گی کہ جی ایک اڑتی ہوئی ہانڈی آتی تھی، کالے جادو جس پہ ہوتا تھا اس کے سر پہ لگتی تھی اور شخص مرے آتا تھا۔ ایسا ہوتا تھا بالکل، لیکن وہ ہانڈی جو ہے وہ کوئی جادو ہی نہیں ہوتی تھی، وہ ان کے موکل ہوتے ہیں جو وہ ہانڈی لے کر آتے ہیں۔ اسی طرح بعض گھروں سے پتلے ملتے ہیں آپ کو، تکیوں سے سوئیاں ملتی ہیں، یہ بھی سب وہ اپنے موکل کے ذریعے کرا رہے ہوتے ہیں تاکہ ان کا کام دھندہ چلتا رہے اور آپ ان سے مرعوب ہوتے رہیں اور ڈرتے رہیں۔ اچھا، ایک چیز اور یہ کہ ان کے پاس کوئی خزانے یا نوٹ چھاپنے کی مشینیں نہیں ہوتی۔ جنات کے یہاں ہماری طرح چوری کرنا بہت بڑا جرم ہے، عموماً یہ نہیں کرتے، لیکن جو شرارتی جنات ہوتے ہیں اپنی کرامات دکھانے کے لیے یہ دولت لائیں، زیورات لائیں، یہ جو بھی چیزیں لائیں یہ چوری کر کے لاتے ہیں۔ اچھا، ان کو علم الغیب جو چیز بیت چکی ہے اس کا میں ایک اور بھی آپ کو چیز بتا دوں۔ ہمارے دفتر کے ایک ساتھی بتاتے ہیں کہ ہمارے دفتر میں ایک اٹینڈنس سسٹم جب مینول تھی تو لوگ اکثر ایبسنٹ رہتے تھے، پھر رپورٹ جاتی تھی مہینے میں، تو ایک بار ہوا یہ کہ 29 تاریخ کو ایک صفحہ پھٹا ہوا تھا، تو ہمارے دوست وہ ایک طریقہ کر کے جن کو بلا لیتے تھے، تو انہوں نے اس طریقے سے اس کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ جی وہ صفحہ 29 تاریخ کو کس نے پھاڑا؟
تو انہوں نے کہا کہ جی افضل نام کے شخص نے پھاڑا ہے، اور جب اس سے زیادہ پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے بتایا کہ ہاں جی میں نے پھاڑا تھا، مجھے خوف تھا کہ میری ایکسپلینیشن کال ہو جائے گی۔ وہ مزید یہ بتاتے ہیں کہ جی ان کے محلے میں ایک صاحب تھے، ان کا ریڈیو بڑا پرانا تھا، 20-25 سال پرانا بڑے صاحب کا، تو وہ چوری ہو گیا تھا۔ ان کو 2-3 ریڈیو لا کے دیے، ان کے بضد تھے کہ نہیں جی مجھے تو وہی ریڈیو چاہیے۔ تو پھر انہوں نے یہ وظیفہ پڑھ کے جن کو بلایا، اور اس جن نے بتایا کہ جی ان کا ریڈیو فلاں شخص نے چرایا تھا اور فلاں صدر کی فلاں دکان کے اوپر موجود ہے۔ اب جب وہاں پہنچے اور اس سے پوچھا گیا، خیر اس نے یہ تو تسلیم نہیں کیا کہ اس نے چوری کا ریڈیو خریدا، لیکن وہ ریڈیو وہ اس سے خرید کے لائے، ان بزرگ کے حوالے کیا انہوں نے۔ تو یہ علم الغیب نہیں جانتے، علم الغیب اللہ کی ذات جانتی ہے، لیکن جو بیت چکا ہوتا ہے یہ وہ بتا سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ دولت بھی کہیں سے لے کر آتے ہیں، ان کے پاس نہیں ہوتی۔ اور تیسری چیز یہ کہ بعض جگہوں پر جیسے کچھ فلیٹس وغیرہ، میں چشمدید گواہ ہوں اس کے حسن آباد کا، کہ ایک فلیٹ کا، وہاں پہ بھی یہ معاملات ہوتے تھے کہ کہاں کہاں سے چیزیں اور کیسے کیسے چیزیں لے کر آتے تھے۔ یہ حصہ اگلے حصے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ شکریہ۔